دا اوس مولانو بل یو فصل دی وی دریم فصل دی در مستحبات وضو، تیسری فصل ہے وضو کے مستحبات میں. تو وضو کے مستحبات بیان کرتے ہیں، کہتے دیکھو در وضو شش ز مستحبات، در وضو کہتے وضو میں شش چھ کی ز مستحبات است، مستحبات میں سے ہے چھ چیزیں مستحبات میں سے. نیت وضع سے پس موالات است، پہلے نیت کرنا وضو کا، جب وضو کرنا ہو تو اس سے پہلے کیا کرے، وضو کا ارادہ کرے، وضو کی نیت کرے کہ یہی وضو نیت کرنے سے عبادت بن جائے. ویسے کرو گے بدون نیت کے وضو کر لیا تو ٹھیک ہے کہ اس وضو سے نماز ہو جائے احناف کے نظر نماز ہو، لیکن وہ وضو عبادت نہیں ہے، وہ عادت میں شمار ہو. اور جب نیت کرو گے تو یہ وضو بھی عبادت ہو، تو دیکھو فائدہ ہو گیا نا اس کا، تو مستحبات کہہ سکتے ہیں. وزن سے پس اور اس کے بعد پھر موالات، اس کے بعد پھر کیا ہے موالات، موالات موالات اس کو کہتے ہیں کہ آپ ایک اندام کو دھوتے ہیں تو وہ اندام کا پانی ابھی خشک نہیں ہے کہ دوسرے کو دھو لیں، دوسرے کو پچھلے اندام کے دھونے کے وقت پہلے اندام کا پانی خشک نہیں ہے، تو اس کو کہتے ہیں موالات، یہ بھی مستحب ہے. اچھا ہم سر مسحونگ ہی ترتیب بمیا من پیدایت استادی، ہم سر ونگ ہی ترتیب پورے سر کو مسا کرنا، اس کے بعد ونگ ہی اس کے بعد ترتیب یعنی انداموں کو دھونا، لیکن اس ترتیب سے جس ترتیب نے جس ترتیب کے ساتھ شریعت نے ذکر کیا ہے، سمجھائیے، تو اس ترتیب سے دھونا بھی کیا ہے آگے پیچھے لے کر، کہ ہاتھ یہاں تک پہلے دھو دیا، سمجھائیے، تو منہ پیروں کو پہلے دھو لیا اور باقی وضو بعد میں شروع کر دیا، تو یہ بے ترتیبی گویا کہ مستحبات کے خلاف، وضو تو ہو جائے گا لیکن اس کا ثواب وہ نہیں ملے گا، سمجھائیے. پھر بمیا من بدایت افتاد، جو بدن میں جو اعضاء دو دو ہیں یمین و شمال، یمین و یسار، تو بھائی وہاں پر یمین سے شروع کرنا کیا ہے
یہ تادیب ہے، ادب ہے، یعنی مستحب ہے۔ دائیں سے شروع کرنا، جیسے ہاتھ ہے، اب ہاتھ جو ہے وہ دو، تو دائیں سے شروع کرنا۔ پیر ہیں، پیر دو ہیں، تو دائیں سے شروع کرنا۔ یہ بمیامن بدایا، میامن کے ساتھ، دائیں کے ساتھ ابتدا کرنا، از تادیب، یہ مستحبات میں سے، آداب میں سے۔ آداب کا کیا مطلب؟ مستحبات میں سے۔ گر تو مسح از سر عمل گیری، اگر تو مسح جو ہے، مسح اس کو عمل کا راز سمجھتا ہے، مسح کل سر کا، گویا کہ عمل کا سر، سر کو، سر کس کو کہتے ہیں؟ راز۔ لیکن اگر سر کے مسا کو دار مدار سمجھتے تو پھر دیکھو، پھر صرف یہ سر کے مسا کو دار مدار نہ سمجھو، بلکہ مسح گردن ازاں قبل گیری، گردن کا جو مسا ہے وہ بھی اسی قبیلے سے شمار کرو۔ سمجھ آئیے؟ جیسے پہلے نہیں کرو گے نا کل مسا کو، تو اگر تم اس کو عمل کے لیے دار و مدار سمجھتے ہو، یعنی یہ سمجھتے ہو کہ کل سر کا مسا کرنا مستحب ہے، تو پھر گردن کے مسا کو بھی اسی قبیلے سے حضرت ہاں شمار کرو، قبل من قبیلہ، اسی قبیلے سے شمار کرو۔ چلو اب اندر تہا ودر بینی، وقفے چمکرا دیت بینی، اب پلوے سب در کردن، عورتِ خیشرا نظر کردن، خوی در اب نشتن از عمدا، سخن اندر مقام اس بنجا، ورد بینی براست افشانی، در مہمیانِ کراہیت مانی، ہر کی کیشش کراہیت دانت، دائم اندر رفاہیت مانت۔ اچھا جی، چلو بس کر گیا۔